نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وهو سبحانه العليم الذي علم الانسان ما لم يعلم، علمه اشياء وزوى عنه اشياء، ونسبة ما يعلمه الإنسان بل ما تعلمه البشرية كلها إلى ما لا تعلمه، كنسبة الذرة إلى الجبل والقطرة إلى البحر. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وهو سبحانه، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی، العلیم، بہت جاننے والا، الذی، جس نے، علم الانسان، سکھایا انسان کو، ما لم یعلم، جو نہیں وہ جانتا، علمہ اشیاء، کچھ چیزیں اس کو سکھائیں، وزوا عنہ، اور چھپا دی اس سے، اشیاء، کچھ چیزیں، یعنی کنسیلڈ، ونسبت، اور نسبت، ما یعلمہ الانسان، جو جانتا ہے اس کو انسان، بلکہ ما تعلمہ البشریت کلہا، جانتی ہے اس کو تمام بشریت، یعنی انسانیت، سارے کے سارے انسان، الا ما لا تعلمہ، اس سے جو وہ نہیں جانتی، اس کو اس کی نسبت کیا ہے، یعنی جاننے کی مقدار اور نہ جاننے کی مقدار کا باہم تناسب کیا ہے، ریشو کیا ہے، کا نسبت ذرۃ الی الجبل، جیسے پہاڑ کے مقابلے میں ذرہ، پورے انسانوں، یعنی البشریہ کلہا، ساری کی ساری ذرے کے برابر جانتی ہے پہاڑ کے مقابلے میں، والقطرۃ الی البحر، اور سمندر کے مقابلے میں قطرہ. ویسألونک، اور وہ آپ سے پوچھتے ہیں، عن الروح، روح کے بارے میں، قل الروح من امر ربی، کہہ دیجئے روح میرے رب کا حکم ہے، وما اوتیتم، اور نہیں تم دیے گئے، من العلم، علم سے، الا قلیلا، مگر بہت تھوڑا، بہت کم. وهو سبحانه الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہے جس نے قلم کے ساتھ علم سکھایا، انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. وَإِذَا كَانَ الْعَبْدُ يَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ تَعَرَّضَ لِعُقُوبَتِهِ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. وَإِذَا كَانَ الْعَبْدُ، اور جب ہے بندہ، يَعْلَمُ، جانتا، یعنی جب بندے کو یہ پتہ چل جاتا ہے، أَنَّ اللَّهَ، کہ بے شک اللہ تعالی، بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، ہر چیز کو جاننے والا ہے، وَعَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، فَلْيَتَّقِ اللَّهَ، بس چاہیے کہ ڈرے اللہ سے، رَبَّهُ، جو اس کا رب ہے. یعنی جب بندے کو اس چیز کا پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز پر محیط ہے، تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہونا چاہیے؟ کہ انسان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. وَلْيَحْذَرْ، اور چاہیے کہ ڈرے، بچے، مِن مَعْصِيَتِهِ، اس کی نافرمانی سے، حَتَّى یہاں تاکہ کے معنی میں، لَا يَتَعَرَّضَ، نہ سامنا کرے، لِعُقُوبَتِهِ، اس کی سزا کا، تاکہ اس کو سزا نہ ملے، سزا تک نہ جا پہنچے. وَعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ تعالی، يَعْلَمُ، وہ جانتا ہے، مَا فِي أَنفُسِكُمْ، جو تمہارے نفسوں میں ہے، جو تمہارے دلوں میں ہے، فَاحْذَرُوهُ، پس بچو اس سے، ڈرو اس سے. وَعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالی غفور ہے، بخشنے والا ہے. حَتِ وَفِ الْأَرْضِ، يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی رازوں کا جاننے والا، اسرار، سر کی جمع، والخفیات، اور خفیہ یعنی چھپی ہوئی چیز، راز اور خفیہ چیزوں کو جاننے والا ہے. وَهُوَ اللَّهُ، اور وہ اللہ، فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں، وَفِي الْأَرْضِ، اور زمین میں، یعنی جو بھی چھپی ہوئی چیزیں، يَعْلَمُ سِرَّكُمْ، وہ جانتا ہے تمہارے راز کو، تمہارے چھپے ہوئے کو، وَجَهْرَكُمْ، اور تمہارے ظاہر کو، وَيَعْلَمُ، اور وہ جانتا ہے، مَا تَكْسِبُونَ، جو تم کمائی کرتے. یہ جو آیت ہے نا 235، یہ میریٹل ریلیشنز اور منگنی اور شادی اور نکاح اور ان سب چیزوں سے متعلق ہے.
تو اس میں قدرتی طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جب انسان نے کسی کو پروپوز کرنا ہوتا ہے تو اس کے بارے میں بار بار خیال آتا ہے، یا منگنی ہوگی ابھی نکاح نہیں ہوا تو بہت سی ینگ لڑکیاں پریشان ہوتی ہیں کہ اب دل میں بار بار لڑکے کا خیال آ رہا ہے یا لڑکے کے دل میں بار بار لڑکی کا خیال آ رہا ہے، تو ہمیں گناہ تو نہیں ہوگا، ہم ایک نامحرم کے بارے میں سوچ رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ علم اللہ انکم ستذکرونہن. اللہ کو پتا ہے کہ تم ان کو یاد کرو گے، یعنی تمہارے دلوں میں خیال آئیں گے، اٹس ویری نیچرل، ٹھیک. لیکن اس پر ایکشن کوئی نہیں ہونا چاہیے. جب تک کسی چیز کی حدود ہے وہ حدود قائم رہنی چاہیے. تو دل میں خیال آنے پر پکڑ نہیں ہے، لیکن پکڑ کب ہے؟ جب وربلی خود سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی نکاح کا پیغام بھیج دو گے عدت میں، پھر پکڑ ہے. اس کی اجازت نہیں ہے، ابھی نہیں کر سکتے جب تک عورت پوری طرح اس سے باہر نہ آ جائے. جیسے عورت کو پروٹیکٹ کیا گیا اور ویسے بھی فتنہ فساد کو ختم کیا گیا. لا تعزم عقدۃ النکاح، یعنی نکاح تو کسی صورت نہیں کر سکتے. اور پھر اس کے آخر میں کہا گیا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. ایک طرف ڈرایا بھی کہ اور غفورٌ حلیم بھی. یعنی غفورٌ حلیم کہاں ہے؟ جہاں وہ جو خیال جو نہیں چھٹ رہا اس پر، وہ بھی تقویٰ کی علامت تو نہیں ہے، لیکن اب اس پر قابو بھی نہیں ہے تو اس پر تو اللہ معاف کر دے گا. وہاں غفورٌ حلیم ہے، کچھ نہیں کہتا تم کو. لیکن اگر تم نے کوئی بھی غلط ایکشن کیا، یعنی قدم باہر رکھا گھر سے اور کسی غلط راہ پہ چلے، تو اس کی پکڑ ہو جائے گی. اس پر کیا فرمایا؟ فاحذروا، یہاں بچنا، یہاں پکڑ ہے، یہاں سزا ملے گی. حیرت کی بات ہے نا، کتنی باریک باتیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سکھا دی ہیں. کتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کسی انسان کے پاس اس کا حل ہے ہی کوئی نہیں. کون مفتی آپ کو فتویٰ دے گا اس پر کہ کہاں تک آپ کی پکڑ اور کہاں نہیں؟ تو بیسیکلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم کے بارے میں جاننے کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہمارے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو اور تاکہ ہمارے عمل درست ہوں. اب اس کو ابھی اس ڈسکشن کے ساتھ ملائیے جو ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کی، کہ وہ واقعات مداولۃ الایام جو ہے اور مختلف جو زندگی کے گزرتے حالات اور واقعات ہوتے ہیں، وہ حقائق کھول کے رکھ دیتے ہیں. کھرا کھوٹا دنیا میں بھی سامنے آ جاتا ہے مختلف شکلوں میں، مختلف طریقوں سے. سچے انسان کی سچائی ثابت ہو کے رہتی، خواہ وقتی طور پر اس کو الزام تراشی میں دبا دیا جائے، لیکن اگر وہ قصور وار ہے تو پھر کوئی بھی چیز مدد نہیں دے سکتی اللہ تعالی کے سامنے. بالکل، اسی سے تو ڈرنا چاہیے کہ اگر دنیا میں چیزیں سامنے آ جاتی ہیں تو پھر آخرت میں تو نہیں چھپ سکتی، وہاں بھی آ جائیں. چاہے وہ کسی چٹان کی سوراخ میں بھی کرے، اچھا ہو یا برا ہو، تو وہ ضرور اللہ تعالیٰ سامنے لے آتے ہیں. یہ تو قرآن مجید میں آتا نا کہ یا بنی انہا ان تقو مثقال حبت من خردل فتکن فی سخرت او فی السماء یأتی بہا اللہ. اس لیے چھپ کے بھی غلط کام نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ وہ زیادہ دیر چھپے نہیں رہ سکتے. اور کسی بھی قسم کا کسی پر بھی ظلم کرنے سے بھی باز آنا چاہیے. یعنی انسان ظلم اور عدل کے بیچ میں ہوتا ہے نا، اور تو اس سے بھی انسان کو رک جانا چاہیے. تو یہ جو معرفت ہے نا، اور فقہ القلوب، دلوں کی فقہ ہے نا، یہ دلوں سے متعلق ہی ساری باتیں، کہ جو تمہارے اندر چھپا ہوا وہ بھی اللہ تعالیٰ کو پتا ہے. وہ کبھی جو دل میں چھپا ہوتا ہے نا، کبھی چہرے پہ آ جاتا ہے، کبھی زبان سے سلپ ہو جاتا ہے، کبھی انسان کسی سے راز شیئر کر بیٹھتا ہے اور وہ بندہ آگے پھیلانے والا بن جاتا ہے. یعنی کیونکہ آگے اور بھی ڈرانے والی بات ہے کہ انسان کی جو نیتیں ہیں اور اعمال ہیں وہ بھی تو اللہ کی تخلیق ہے نا. تو ہمارا بس ایک سرٹن اماؤنٹ آف ٹائم میں ہمیں لمیٹڈ کنٹرول دیا گیا ہے، اس سے پیچھے جو بیک اپ ہے سارا ڈیٹا کا، وہ تو اس کے پاس ہے، اس کا کنٹرول، اس میں سے جو جب چاہے سامنے ڈسپلے کر دے. بولنے کی قوت دی تھی نا، تو جس نے زبان کو بولنا سکھایا تو اس نے ہاتھوں کو بولنا سکھا دیا. تو اس کا مطلب ہے دنیا میں بھی ان سم ہاؤ یہ سب کچھ ہو جاتا ہے. بالکل، کبھی انسان لکھ بیٹھتا ہے، ہاتھ بول پڑتا ہے، کبھی کسی طرح، کبھی کسی طرح. جی مہرین، کئی سال پہلے ہمارے والد جو ہیں ان کا انتقال ہوا، تو ہمیں تو لگتا تھا خاموش سے بالکل، اور بس آفس سے دیر سے جیسے گھر آ رہے ہیں اور
جب ان کا انتقال ہوا تو اتنے زیادہ لوگ, ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈز, اور وہ غریب لوگ کہ ہماری اتنی مدد کی تھی, ہمیں بھی دوائی دیتے تھے ہومیوپیتھک, پھر وہ شام کو مطلب ہمیں نہیں پتا تھا کہ پریکٹس کر رہے ہیں یا کسی کو دوائی دے رہے ہیں کچھ, وہ ایسے گیٹ پہ گھنٹی بجتی تھی تو کبھی جا کے تو ہمیشہ وہ دیکھتے تھے. تو میں یہ سوچتی تھی کہ اتنا انہوں نے چھپ چھپ کے عمل کیا کہ ہمیں ساری زندگی کبھی پتہ ہی نہیں چلا. دنیا میں کھل گیا نا, اور دنیا میں ایسے کھل کے سامنے آیا کہ اتنے لوگ اور اتنے جاننے والے, یعنی ود ان فیو منٹس پورا جو ہے گلی اور سیکٹر وہ بھرا ہوا تھا اور اتنے زیادہ لوگ آ گئے تھے. جی آپ بولیے. اب موقع ہے نا ان کو کلیئر کرنے کا اپنا, اتنے سال انہوں نے الزام سہ لیا. ہو کے رہتا کیونکہ بدلہ اللہ نے لینا نا, جزا سزا اس نے دینی ہے. تو ہم تو ایکشن کر کے تو چھوڑ دیتے ہیں نا, تو پھر وہ ہمارا ایکشن کہاں ریکارڈ ہو جاتا ہے اللہ کے پاس. اب اس کا کنٹرول ہے, وہ چاہے تو معاف کرے, چاہے سزا دے, چاہے جزا دے, جو چاہے کرے. یعنی ہمارے اپنے ایکشنز بھی ہمارے پھر کرنے کے بعد کنٹرول میں کوئی نہیں, اس سے پہلے تک ہے کہ ہم کنٹرول کر لیں. توبہ کریں تو بالکل, وہ بھی تو مانیں گے تو توبہ کریں گے. اس پہ بھی ہم ڈٹ جاتے ہیں کہ ہم نے نہیں غلطی کی, دوسرے کی غلطی, ایک اور بلیم شروع کر دیتے ہیں. اسی لیے تو مسائل ختم نہیں ہوتے. فَمَن يَسْتَطِيعُ مِنَ الْبَشَرِ أَن يَخْتَفِيَ مِنَ اللَّهِ بِسِرٍّ أَوْ نِيَّةٍ أَوْ حَرَكَةٍ ان القلب الذي يخفي فيه الانسان النيه من خلق الله وهو سبحانه يعلم دروبه وخفاياه وما فيه والنيه التي يخفيها الانسان هي كذلك من خلقه وهو يعلمها ويعلم اين تكون والبدن الذي يتحرك بالافعال هو من خلق الله يحركه بما شاء في اي وقت شاء ويعلم النيات والافعال والاقوال قبل وقوعها فمن تو کون يستطيع استطاعت رکھتا ہے من البشر انسانوں میں سے ان يختفى یا ان يختفي کہ چھپا دے يختفي من الله کہ چھپ جائے اللہ سے یا چھپا لے اللہ سے بسر کوئی راز او نیت یا نیت او حرکت یا کوئی حرکت ان انسانوں میں سے کون ہے جو یہ کر سکے کہ نہیں میں چھپا کے کر لوں. آتا نا یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ. ان القلب کیسے کیوں نہیں, اب اس کی وجہ بتاتا ہے. ان القلب بے شک دل, الذی یخفی وہ جو چھپاتا ہے, فی ہی اس کے اندر, الانسان و انسان, النیت نیت کو, من خلق اللہ اللہ کی مخلوق میں سے. کہ دل جس میں چھپایا ہوتا ہے ہم نے سارے رازوں کو, نیتوں کو, وہ سبحانہ یعلم تو وہ اللہ سبحانہ تعالی جانتا ہے, دروبہ اس کے پاس ٹریل کو کہتے ہیں دروب درب, وہ خفایا ہو اور اس کے خفیہ راستے, اس کی چھپی ہوئی چیزیں, وہ معافی اور جو اس میں ہے, یعنی دل کے جو پرت ہیں یا دل کے جو حصے ہیں وہ سارے کے سارے اس کو پتا ہے. کیسے چھپا سکتا ہے انسان, پورے راستوں سے اللہ واقف ہے کہ کون سی چیز دل کے کس گوشے میں چھپائی ہوئی ہے. والنیت التی اور نیت, التی وہ جو یخفیہ الانسان جسے انسان چھپاتا ہے, یہ کذالک من خلقہ یہ بھی اسی کی مخلوق ہے. انسان کے اعمال مخلوق ہے نا, کدھر جائیں گے, صرف وہ ایک وقتی طور پر ہمارے پاس ہے کہ ہم جو اختیار ہے تھوڑا سا اس کے مطابق کر لیں جو کر لیں, باقی تو اللہ ہی مالک ہے ہر چیز کا. وَهُوَ يَعْلَمُهَا اور وہ ان کو جانتا ہے, وَيَعْلَمُ أَيْنَ تَكُونُ اور وہ جانتا ہے کہ کہاں ہے وہ, وَالْبَدَنُ الَّذِي اور بدن, الَّذِي وہ جو يَتَحَرَّكُ حرکت کرتا ہے, بِالْأَفْعَالِ اعمال کے ساتھ, یعنی کوئی بھی کام کرتے وقت, هُوَ مِنْ خَلْقِ اللَّهِ وہ بھی اللہ کے تخلیق میں سے ہے, يُحَرِّكُهُ بِمَا شَاءَ جیسے چاہتا ہے اس کو حرکت دے دیتا ہے, یعنی جب کوئی راز اگلوانا ہوتا ہے تو ایسے منہ سے بات نکل پڑتی, فی ای وقت کسی بھی وقت میں, شاء وہ جب چاہے, وہ یعلم اور وہ جانتا ہے, النیات نیتوں کو, والافعال اور افعال کو, والاقوال اور اقوال کو, قبل وقوعها ان کے واقع ہونے سے پہلے,
کیونکہ تقدیر یہی تو نا کہ اللہ کو پہلے پتہ ہی کرنے والا کیا. تو جس کا اتنا زیادہ علم ہے کہ ہونے سے پہلے ہی جس کو پتا کہ کیا ہونے والا ہے, اس سے کیسے چھپاؤ گے کچھ. کرنے کے بعد انسان سو بہانے کرے, میری یہ نیت نہیں تھی, میرا یہ ارادہ نہیں تھا, میں نے جان بوجھ کے نہیں کیا. اللہ کو پتا ہے کہ کیا کیا اور کیا نہیں کیا. بندوں کے سامنے صفائیاں دینے کا فائدہ کیا؟ ہماری آدھی زندگی تو صرف اپنے ڈیفینس میں گزرتی کہ مجھے غلط نہ سمجھنا. تو جب اللہ کو پتا ہے, اللہ تعالیٰ خود ہی موقع لے آئے گا, واضح ہو جائے گی بات. فَمَاذَا يَسْتُرُ النَّاسُ وَمَاذَا يُخْفُونَ وَأَيْنَ يَسْتَخْفُونَ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَا يَكُونُ مِن نَّجْوَى ثَلَاثَةٍ إِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ وَلَا خَمْسَةٍ إِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ وَلَا أَدْنَى مِن ذَلِكَ وَلَا أَكْثَرَ إِلَّا هُوَ مَعَهُمْ أَيْنَمَا كَانُوا ثُمَّ يُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. فماذا, تو کیا کچھ یستر چھپاتے ہیں الناس لوگ, وماذا یخفون اور کیا وہ چھپاتے, وأین یستخفون اور کہاں وہ خود چھپتے. الم ترا, کیا تم نہیں جانتے, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, یعلم ما فی السماوات, جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے, وما فی الارض اور زمین میں, ما یکون نہیں ہوتا, من نجوا کوئی سرگوشی, ثلاثۃ تین لوگوں کی, اللہ مگر ہوا رابعہم وہ ان کا چوتھا ہوتا ہے, ولا خمسۃً اور نہ پانچ کی, اللہ ہوا سادسہم مگر وہ ان کا چھٹا ہوتا ہے, ولا ادنا من ذلک نہ اس سے کم تر, ولا اکثر اور نہ زیادہ, اللہ مگر ہوا معہم وہ ان کے ساتھ ہے, اینما کانوا جہاں بھی وہ ہوں, ثم ینبئہم پھر وہ ان کو بتائے گا, بما عملوا جو انہوں نے عمل کیے, یوم القیامت قیامت کے دن, ان اللہ بکل شیء علیم بے شک اللہ تعالی ہر چیز کو, ابواب ہے نا اس سے پتہ چلتا ہے, نصر ینصر ہے یا سمع یسمع ہے یا کون سا ہے, تو ابواب آتے ہوں تو ان میں سے کسی ایک کے اوپر ہوتا ہے. یخفون ہو ہی نہیں سکتا جیسے یخفون ہے, اس لیے کہ وہ چھپا رہے ہیں نا, وہ چھپاتے ہیں, لوگ چھپا رہے ہیں, منافقین جیسے چھپاتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے نا کہ واللہ اعلم بما یخفون فی صدور, جہاں علت آتی ہے نا تو وہاں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد پھر آپ کو اسی لیے ڈکشنری کی ضرورت پڑتی ہے. جی, خفیہ یخفا ہوگا نا, خفیہ یخفا, اور یہ ساری زندگی سلسلہ چلتا ہے. کبھی بھی آپ یہ نہ کہیں کہ مجھے پکا پتہ, مجھے صبح شک پڑا, میں ادریس صاحب سے ڈسکس کیا, انہوں نے کہا یخفا ہونا ہے, لیکن میرے دل کو بیٹھی نہیں بات, پھر ڈکشنری کو دوبارہ چیک کیا. کیونکہ اگر آپ نہ بھی یخفو یخفو کریں, بات سمجھ آ رہی ہے کہ چھپانے کی بات ہے, لیکن اگر آپ کلاس روم میں تو پھر آپ کو ایگزیکٹ پتا ہونا چاہیے, پھر تکے سے نہیں کام چلانا چاہیے, ورنہ وہ خیانت میں آ جاتا ہے. اوکے, اصل میں ہمیں اب حقیقت پہ آ جانا چاہیے, یعنی لوگ جو کچھ چھپاتے ہیں, یعنی کیا چھپا رہے ہیں اور خود کہاں چھپ رہے ہیں اور کیسے چھپ رہے ہیں اور چھپا رہے ہیں, یہ پاسبل نہیں ہے. اللہ کے سامنے ظاہر ہے سب کچھ. بزرگ کا قصہ ہے, مجھے اس وقت ان کا نام نہیں یاد ہے, کہ ان کے چار شاگرد تھے اور اس میں ایک بہت ہی فیورٹ تھا, تو اسٹوڈینٹس کو کیا کرتے تھے, تو انہوں نے ایک دن اس کے ٹیسٹ کے لیے نا چاروں کو ایک ایک کبوتر دیا کہ جا کے کہیں ایسی جگہ ان کو ذبح کر کے لاؤ جہاں کوئی نہ دیکھے. تو وہ تین تو تھے وہ فوراً آ گئے, وہ ایک جو تھا بےچارا آیا ہی نہیں, آیا نہیں, اور جب آیا تو کبوتر اس کے ہاتھ میں تھا, تو وہ سب ہنسنے لگے کہ یہ تو آپ کا فیورٹ ہے. اس نے کہا کہ کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں اللہ تعالیٰ نہیں دیکھ رہا, بندے تو واقعی کئی جگہ نہیں تھے, لیکن اللہ تعالیٰ یہی چیز ہی تو فیورٹ بناتی ہے نا, جو جتنا اللہ سے ڈرتا ہے وہ اللہ کا اتنا محبوب ہوتا ہے, اور جو اللہ کا محبوب ہوتا ہے وہ بندوں کو خود بخود ہو جاتا ہے. اسٹیٹ آف مائنڈ جس نیت سے انسان جو بات کرتا ہے, وہ انرجی لوگوں کو ایسا نہیں لگتا. بعض لوگ منتشر اسپیچ ہوتی ہے لیکن چونکہ اندر سے پازیٹیو انرجی نکل رہی ہوتی ہے وہ اسٹرائک کر جاتی ہے. میں ایک واقعہ پڑھا تھا تاریخ اسلام کے 100 دلچسپ واقعہ, اس نے خاتون کی بالکل چٹی ان پڑھ تھی, اور یو کے میں وہ کسی مریض کی عادت کے لیے دروازے پہ دستک ہوئی, میں دروازہ کھولا, سامنے مشنری کے کچھ لوگ تھے, انہوں نے بڑی لمبی چوڑی انگلش میں تقریر کی. اب وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی, ارج تھی ان کے اندر کہ میں اسلام کی کوئی بات کروں, لیکن اسے بن نہیں پا رہی تھی. تو واپسی پہ جب کمفرٹس ان کے ہاتھ میں دینے لگے, تو انہوں نے لے کر کہا کہ لسن عیسا گڈ میری گڈ بٹ مائی محمد ویری گڈ. ان میں دو تین لوگ ایسے تھے کہ بعد میں مسلمان, چند لفظ سے کافی ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح, میں سوچتی ہوں کہ جیسے یہ ابن القیم وغیرہ جو ہے, یعنی اب تو ہم نہ ان کی کتاب ہم نے پڑھی نہ ہم انہیں جانتے ہیں, اور وہ بیچ میں سے کہیں سے کوئی ایک دو لائنیں آ جاتی ہیں, تو میں سوچتی ہوں کہ ان کی بات میں جو اتنا ویٹ ہے, یا جو ان کی بات کو ہم جس طرح لیتے ہیں,
تو انہوں نے تو نہ پڑھایا ہمیں, نہ ہمیں اتنی ہماری حکمت, نہ عقل, نہ ہم وہ شاگرد, کچھ بھی نہیں ہے. ابھی تو اب اتنے برسوں بعد بھی اگر وہ ایک بات کہہ دیں تو وہ بات کیسے ہم پہ اثر کر جاتی ہے؟ وجہ وہ یہ کہ وہ جو بات کہی گئی تھی تو وہ کس طرح یعنی ان لوگوں کو ان کا اخلاص کھل گیا, ان کے یعنی اتنے برسوں بعد ان کی بات کا اس طرح ویٹ ہونا. حالانکہ ہم اپنے استادوں سے سامنے بیٹھ کے کتنا لیکچر لے لیں, لیکن وہ بعض دفعہ دو جملے ایسے جو بھیجا تھا نا آپ نے کہ اگر بلا عمل کے سے جو لگی ہوئی ہے مجھے بات, یہ بات کی کیسی کی بڑی بات ہے. بالکل, اگر علم بلا عمل کے فائدہ مند ہوتا تو اللہ تعالیٰ یہود کے علماء کے اوپر مذمت نہ کرتے, اور اگر اخلاص لو نفع العلم بلا عمل لما ذم اللہ سبحانہ احبار اہل الکتاب ولو نفع العمل بلا اخلاص لما ذم المنافقین. اخلاص کے بغیر عمل کام دیتا ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ منافقین کی مذمت نہ کرتے. آگے چلتے ہیں. ان القرآن يسكب هذه الحقائق العظيمة في قلب المؤمن لأن استقرارها فيه ينشئ له إدراكا صحيحا للأمور ويملأ قلبه بالتعظيم والإجلال للكبير المتعالي ويبعث فيه اليقظة والتقوى لأداء الأمانة التي يحملها المؤمن في هذه الأرض وذلك لا يتحقق إلا حين يستقين القلب أنه وما يكمن فيه من سر ونية هو من خلق الله الذي يعلمه الله وعندئذ يتقي المؤمن النية المكنونة والهاجس الدفينة كما يتقي الحركة المنظورة والصوت الجهيرة وهو يتعامل مع الله الذي يعلم السر والجهر والغيب والشهادة وما في الصدور وما في القلوب ان اللہ يعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون. ان القرآن بے شک قرآن یسکب پورس انڈیلتا ہے هذه الحقائق یہ حقیقتیں العظیمہ بڑی بڑی فی قلب المؤمن مومن کے دل میں ان حقائق کو انڈیل دیتا ہے یعنی مومن کا دل ان حقیقتوں کو جان جاتا ہے پہچان لیتا ہے لأن استقرارها فیہ کیونکہ ان کا اس دل کے اندر استقرار یا جم جانا ینشئ ابھارتا ہے یا پیدا کرتا ہے لہو اس کے لیے ادراکن صحیحن صحیح پرسپشن للاموری مختلف امور کا مختلف چیزوں کا یعنی مختلف چیزوں یا کاموں یا معاملات کے بارے میں اس کا جو پرسپشن ہوتا ہے کنکلوژن یا نتیجہ ہوتا ہے وہ بالکل درست ہوتا ہے پھر کیونکہ وہ ایمان پر بیسڈ ہوتا ہے انسان بایس نہیں ہوتا عدل پر مبنی اس کے فیصلے ہوتے ہیں وَيَمْلَأُ قَلْبَهُ اور بھر دیتا ہے اس کے دل کو بِالتَّعْظِيمِ تعظیم کے ساتھ وَالْإِجْلَالِ اور اجلال اجلال اکرام کے معنوں میں للکبیر المتعال بہت بڑے بلند عالی شان رب کے لیے یعنی پھر انسان کا دل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عظمت سے بھر جاتا ہے وَيَبْعَثُ فِيهِ اور ابھارتا ہے اس میں الْيَقَظَةَ بیداری یقظہ یقظان ہوتا ہے نا بیدار انسان کانشیس جاگ جانا وَالتَّقْوَى اور تقوی لأداء الأمانة اس امانت کی ادائیگی کے لیے التي يحملها المؤمن جو اٹھائے ہوئے ہے مومن في هذه الارض اس زمین پر اس زمین پر ایک مومن اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے جس ذمہ داری کا مکلف ہے پھر وہ اس کو ادا کرنے کے لیے چین سے بیٹھ ہی نہیں سکتا وہ اٹھ جاتا کھڑا کر دیتا ہے اس کو کون سی ذمہ داری اللہ کی عبادت ایک خود عمل کرنے کی فکر اور دوسرے لوگوں کو اویئرنیس دینے کی فکر یہ ایک مومن کی یہ دو ذمہ داری ہیں نا بڑی کہ اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور اسی عبادت کا ایک حصہ ہے کہ صرف خود نہیں کرو بلکہ اوروں کو بھی ساتھ لے کے چلو وَذَلِكَ لَا يَتَحَقَّقُ اور ایسا ہو نہیں سکتا إِلَّا مَگر حِينَ جس وقت يَسْتَيْقَنُ الْقَلْبُ یقین کر لیتا ہے دل أَنَّهُ بے شک وہ وَمَا يَكْمُنُ فِيهِ اور جو وہ چھپاتا ہے مِنْ سِرٍّ راز میں سے وہ نیتن اور نیت ہو من خلق اللہ وہ اللہ کی مخلوق میں سے ہے الذی یعلمہ اللہ جس کو اللہ جانتا ہے وعندئذن اور اس وقت یتقی المؤمن بچتا ہے مومن النیت المکنونۃ چھپی ہوئی نیت سے بھی اس کے بارے میں تقوی اختیار کرتا ہے اس سے بھی ڈرتا ہے دلوں کے اندر جو خیالات آتے ہیں پھر وہ ان سے بھی فکر مند ہو جاتا ہے یعنی اپنی نیت کا سخت محاسبہ کرتا ہے پھر والحاجس الدفین حاجس کہتے ہیں نا تھاٹ کو نوشن خیال الدفین چھپا ہو دفن کیا ہوا یعنی کہ جو سینے کے اندر دلوں کے اندر جو دفن شدہ خیالات ہیں انسان پھر ان کے بارے میں بھی فکر مند ہونے لگتا ہے
کہ میں ایسا کیوں سوچ رہا ہوں، یعنی اپنا حساب خود ہی لے لیتا ہے. یہ محاسبہ کتنا سخت محاسبہ ہوتا ہے نا، جو انسان خود اپنا کرتا ہے اپنی غلطی کو محسوس کر کے. اب یہ جو اندر دوسری آ گئی نا، یہ اسی وجہ سے آئی ہے کہ کہیں دوسری پتا تھی کہ یہ بھی چیز ہے، اور جس کو یہ دوسری نہیں پتا نا، وہ پھر پورے کے پورے مایوس ہو جاتے ہیں. یس، ایک چھوٹی سی ٹپ بتاؤں گی آپ کو، جیسے وسوسے سے دل میں آ جاتے ہیں نا، کوئی ایسا اللہ تعالیٰ کے بارے میں یا کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی چیز کے بارے میں خیال آ جاتے یا کوئی مایوسی آ جاتا، تو آپ اس طرح کیا کریں کہ فزیکلی اس چیز کو اٹھا کے اپنے خیال میں وہ دیوار کو دے مارا کر، پھر اس کی کنکریاں دیکھا کریں اور اس کے ذرے دیکھا کریں. ٹھیک ہے، کر کے دیکھیے گا. ایسے آئی چیز ایسا کہ اچھا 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 میں مارنے لگی اس کو، مارا زور سے، سب ختم. تو اس کو نکال باہر کیا، اس کے اندر گما نہیں. تو بندہ ڈرنے لگتا ہے چھپی ہوئی نیت سے، چھپے ہوئے خیال سے. کما جیسا کہ یتقی ڈرتا ہے، الحرکت المنظورتا، دیکھی جانے والی حرکت سے، یعنی جو ظاہری اعمال ہے ہمارے، منظور یعنی نظر جس پر مفعول کے وزن پر، الحرکہ حرکت. وصوت الجہیر، صوت آواز، جہیر ظاہر اونچی، اونچی آواز سے، یعنی چپک چپک باتیں کرنے سے بھی اتنا ہی ڈرتا ہے جتنی بلند آواز سے بات کرنے سے ڈرتا ہے. وہ يتعامل مع الله الذي يعلم السر والجهر، اور وہ معاملہ کرتا ہے اللہ کے ساتھ، وہ جو جانتا ہے چھپا اور ظاہر سب کچھ. والغیب والشهاده، اور غیب اور حاضر. وما في الصدور، اور جو سینوں میں ہے. وما في القلوب، اور جو دلوں میں ہے. ان الله يعلم غيب السماوات والارض، بے شک اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کا غیب جانتا ہے. واللہ بصیر بما تعملون، اور اللہ دیکھنے والا ہے جو بھی تم عمل کرتے ہو. واللہ سبحانہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ویعلم کل شیء، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو الرحیم الغفور. اور اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے. یعلم، وہ جانتا ہے. ما یلج فی الارض، جو داخل ہوتی زمین میں. وما یخرج منها، جو اس سے نکلتی. وما ينزل من السماء، اور جو آسمان سے اترتا ہے. وما يعرج فيها، اور جو آسمان کی طرف چڑھتا ہے. وهو الرحيم الغفور، اور وہ رحم فرمانے والا، بخشش فرمانے والا ہے. فهو سبحانه الذي يعلم ما يقع في كل لحظة من الحركات والسكنات والأحجام والأشكال والأقوال والأفعال والمخلوقات والأشياء. وہ اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے جو واقع ہوتا ہے ہر آن، ہر لحظہ. یقع واقع ہوتا ہے، فی کل لحظہ، ہر سیکنڈ، ہر لمحے جو کچھ واقع ہو رہا ہے. من الحرکات، حرکتوں میں سے. والسکنات، اور جو ٹھہری ہوئی چیزیں. والاحجام، اور جو حجم ہے، ماس. والاشکال، اور شیپ، شکلیں. والاقوال، اور اقوال. والافعال، اور اعمال. والمخلوقات، اور جو بھی اس کی کریشن ہے. والاشیاء، اور اشیاء. ان اہل الارض کلہم، بے شک زمین والے سارے کے سارے. لو وقفوا حیاتہم، اگر وقف کرتے اپنی زندگیاں، کلہا سب کی سب، پوری کی پوری. یتتبعون ویحسون ما یقع من امر اللہ وخلقہ فی لحظۃ واحدۃ لاعجزہم تتبعہ فضلا عن احصائہ لیکن اللہ علام الغیوب یعلمہ فہو الذی لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. ان اہل الارض، بے شک زمین والے، کلہم، سارے کے سارے، پوری دنیا کے لوگ. لو وقفوا حیاتہم، اگر وقف کر دیں اپنی زندگیاں، کلہا ساری کی ساری، پوری پوری زندگی لگا دیں. یتتبعون، پیچھا کرتے ہوئے. ویحصون، اور گنتے ہوئے. ما یقع، جو بھی واقع ہو رہا ہے. من امر اللہ، اللہ کے حکم میں سے. وخلقہ، اور اس کی مخلوق میں. فی لحظۃ واحدہ، صرف ایک لمحے، یعنی ایک سیکنڈ میں پوری دنیا میں کیا کچھ ہو جاتا ہے. اگر ساری دنیا کے لوگ مل کر صرف اس کو گننا چاہے، مثلا ایک وقت اگر میں کہوں کہ آپ میں سے کوئی مجھے صرف گن کے بتا دے کہ اس چند سیکنڈ میں سب کے ذہنوں میں کتنے خیالات گزرے. ہم پورا دن بھی لگا دیں تو سب سے سروے کرنا شروع کر، اچھا کیا کیا سوچا تھا، چلو لکھو لکھو، پھر اس کو گنو. اپنا ہی نہیں پتا، کہاں بیٹھ کے گنیں گے.
وہ کہتے ہیں کہ تتبع میں لے، تتبع کا مطلب کس چیز کو چیز کرنا، فالو کرنا، پیچھا کرنا، غور و فکر کرنا، وہ یحسونا اور اس کو گننا، شماریات یعنی اس کے گراف بنانے میں، جو بھی اللہ کے حکم اور اس کی مخلوق میں سے ایک لمحے میں صرف واقع ہوتا ہے، لَآجَزَهُمْ، تو عاجز کر دے ان کو تتبعہ، اس کا پیچھا کرنا، فضلاً عن احصائہ، چھوڑیے اس کی گننے کو، شمار کرنے کو، فضلاً عن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز سے ہٹنا، یعنی کہ اس کو تو بھول ہی جائیے جیسے ہم کہتے ہیں، لیکن اللہ علام الغیوب، لیکن اللہ تعالیٰ غیبوں کا جاننے والا، یعلمہ، وہ جانتا ہے اس کو، فہو الذی لا یخفی علیہ شیء، وہ اللہ وہ ذات ہے کہ نہیں چھپی اس پر کوئی چیز، فی الارض، زمین میں، ولا فی السماء، اور نہ آسمان میں، فکم من شیء فی ہذہ اللحظۃ یلج فی الارض من مطر و بذر و حیوان، کتنی چیزیں ہیں ایک لمحے میں جب زمین کے اندر چلی جاتی ہیں، بارش میں سے اور بیج اور حیوان، میں ایسی سوچ رہی صبح جب پڑھ رہی تھی کہ اس وقت اسلام آباد میں تو بارش نہیں ہو رہی، لیکن دنیا کے بہت سے حصوں میں اس وقت بارش ہو رہی، کتنے قطرے گر رہے ہیں اور کتنے زمین کے اندر جذب ہو گئے، ہم میں سے کون گن سکتا ہے، کوئی بھی نہیں، اور پھر زمین کے اندر بارش کے علاوہ جو بیج ڈالے جاتے ہیں، کبھی آپ نے مشینوں سے بیج ڈالتے ہوئے دیکھا، جو ہیلی کاپٹر سے ہوتا ہے چھوٹا سا پلین، اس سے وہ ڈال رہے ہوتے ہیں، کینیڈا میں میں نے دیکھا تھا کہ اس طرح جیسے آندھی اڑ رہی ہو نا، اتنی تیزی کے ساتھ بیج پھیلائے جا رہے ہوتے، سارے زمین کے اندر جا رہے ہیں، پتے جو گر رہے ہیں، وہ حیوان اور حیوانات، وہ کم من شیء فی ھذہ اللحظۃ یخرج منہا، اور اس لمحے کے اندر کتنی چیزیں نکلی ہیں، من نبات و حیوان، پودے اور حیوان، و معدن اور مائنز، و غازن اور گیسز، ابھی جو آپ کا وہ نکلا ہے وہاں سے گوادر میں سے آئی لینڈ، اور اس میں سے جو گیسز نکل رہی ہیں، وہ پہلے تو پانی میں تھا، پہلے بھی شاید نکلتے ہوئے کسی کو پتہ نہیں، پانی کے اندر ہی تھا سب، وہ کم من شیء فی ھذہ اللحظۃ ینزل من السماء من الملائکۃ والارزاق والاقدار والاسرار والاوامر والامطار والرحمات، سبحان اللہ، اور اس ایک لمحے میں کتنی ہی چیزیں آسمان سے اتری ہیں، فرشتے، رزق، تقدیر، راز، حکم، بارشیں اور رحمتیں، وَكَمْ مِنْ شَيْءٍ فِي هَذِهِ اللَّحْظَةِ يَعْرُجُ فِيهَا مِنَ الْمَلَائِكَةِ وَالْأَرْوَاحِ وَالْأَعْمَالِ وَغَيْرِهَا، اور کتنی ہی چیزیں اس لمحے چڑھی ہیں اس میں، یعنی آسمان میں، فرشتے واپس گئے ہیں، روحیں گئی ہیں مرنے والوں کی، اور کوئی اس وقت راستے میں بھی ہوں گی، والاعمال، اور اعمال وغیرہ، یعنی اعمال نامے وغیرہ وغیرہ، وَكَمْ مِنْ شَيْءٍ يَلِجُ فِي الْأَرْضِ، کتنی چیزیں زمین کے اندر جا رہی ہیں، وَكَمْ مِنْ حَبَّةٍ تَخْتَبِئُ فِي بَطْنِ هَذِهِ الْأَرْضِ، اور کتنے ہی دانے چھپے ہوئے ہیں زمین کے پیٹ میں، وَكَمْ مِنْ دُودَةٍ، کتنے ہی کیڑے، وَمِنْ حَشَرَةٍ وَحَشَرَاتٍ وَمِنْ حَامَّةٍ، حامہ کہتے ہیں وہ جانور جن کا ڈنگ ہوتا ہے اور وہ جن کے مارنے سے مر بھی سکتا ہے انسان، جیسے سانپ وغیرہ ہوتا ہے، وَأَعُوذُ بِكَلِمَاتِ اللَّهِ التَّامَّاتِ مِنْ شَرِّ كُلِّ شَيْطَانٍ وَهَامَّةٍ، وَمِنْ زَاحِفَةٍ، اور زمین پر رینگنے والے، تلج فی طول الارض کلہا، داخل ہوتے ہیں زمین کے طول میں سارے کے سارے، رینگ رہے ہوتے ہیں اس کی لینتھ میں، یعنی اس کے اوپر سیدھے جا رہے ہوتے ہیں، مطلب یہ، وَكَمْ مِنْ قَطْرَةِ مَاءٍ، اور کتنے ہی پانی کے قطرے، وَمِنْ ذَرَّةِ غَازٍ، اور گیس کے ذرات، وَمِنْ اِشْعَاءِ كَهْرُبَا، اور الیکٹریسٹی کی ریڈیشن، یا ریڈیشن کی شعائیں، اشعاء کہتے ہیں ریڈیشن کو، کبھی آپ یہ ایکس رے وغیرہ کے لیے جائیں نا، تو اس کے لیے اشعاء کا لفظ آتا ہے، ریڈیشن، کہروبا بجلی کی، یعنی جو آسمان میں بجلی نہیں چمکتی، یہ ہماری الیکٹریسٹی جو تھی، اس کی جو ریڈیشن ہے، اس کے جو ذرات ہیں یا شعائیں ہیں، وہ جو ایک بیم ہوتی ہے اس کو گنے، ایسے کریں ذرا، اگر کسی بھی روشنی کے ذرے کو بھی دیکھیں نا ایسے کر کے، ابھی سے تو کچھ صحیح نظر نہیں آ رہا، تو آپ دیکھیں گے کتنی ساری بیمز آ رہی ہوتی ہیں نا لائٹ کی، تندسو ہڈن ہے فی احشاء ہذہ الارض الفصیحۃ، اس وسیع زمین کے پیٹ میں کتنے زیادہ یہ سب کچھ چھپا ہوا ہے، ان اللہ وحدہ ہو الذی خلق ذلک کلہ، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی اکیلا ہے جس نے یہ سب کچھ پیدا کیا، وہو الذی یعلمہ، اور وہی اس کو جانتا بھی ہے جس نے بنایا، وہو الذی دبرہ، اور وہی ہے جس نے اس کو پلان کیا، وہو الذی یقوم علیہ، اور وہی ہے جو اس پر قائم ہے، یعنی اس کا انتظام کر رہا ہے، ذالک عالم الغیب والشہادت العزیز الرحیم، یہ ہے غیب اور حاضر کا جاننے والا، جو زبردست ہے، رحم فرمانے والا ہے، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، ذالک عالم الغیب والشہادت العزیز الرحیم، اب کچھ کہیے
جی آپ کہہ رہے ہیں اس میں بھی یعنی ایک ایک لمحے میں آپ نے کہا نا کہ لمحوں کی حفاظت کرنی چاہیے کہ ہم ایک لمحے میں پتہ نہیں کتنی غلط باتیں یعنی بولنے کی اسپیڈ تو ذرا کم ہوتی ہے سوچنے لیکن سوچنے کی جو خیالات کی بات ہو رہی ہے تو وہ تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں ایک لمحے میں بھی اور پتہ نہیں ہم کتنے عمل جو سارے دن کے لمحات کو اگر گنے تو اس میں تو ہزاروں قسم کی باتیں 6400 سیکنڈ شاید ہوتے ہیں ہر دن ہمارے پاس وہ لمحوں کی حفاظت واقعی اس سے کتنا ضروری ہے کرنی بالکل نوشین دوبارہ سے سوال دو رہی اللہ تعالیٰ کے علم کا یقین ہو جاتا ہے نا جبکہ دل میں جو سوچیں آ رہی ہیں تو اس پر بھی پکڑ ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ سب کچھ جان رہا ہے تو اس پہ کبھی کبھی کیفیت بے دلی کی آ جاتی ہے دنیا سے دنیا والوں سے ملنے پہ دل نہیں کرتا معاملات طے کرنے پہ دل نہیں کرتا روٹین لائف جو ہے تھوڑی سی اپسٹ ہو جاتی ہے صحابہ کی زندگی بہترین مثال ہے کتنے پریکٹیکل لوگ تھے وہ ان سوچوں میں گم نہیں رہے جب ان کو پتا چلا تو پھر اس کے بعد ان کا طرز عمل بدل گیا نیتوں کو کھنگالتے رہیے اور زیادہ سے زیادہ عمل یا ایکشن کی طرف رہیے یہ بالکل میں اس کیفیت سے گزری ہوں لیکن پھر سولوشن بھی اللہ تعالیٰ دیتا ہے نا کہ یہ حل تو نہیں اللہ نے ہم سے یہ تو نہیں چاہا کہ ہم خوف میں اتنے دب جائیں کہ ہم کچھ کام ہی نہ کریں اللہ تعالیٰ تو ہم سے ہمارے عمل چاہتا ہے نا کیپ ڈوئنگ تھنگس اور باقی اللہ سے دعا کرتے رہے اس احساس کا سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ انسان کے اندر تکبر نہیں آتا کچھ بھی کر لے تکبر نہیں آتا کیونکہ انسان سوچتا ہے کہ کیا ہی کیا ہے اور جو کیا وہ بھی پتہ نہیں کتنا ایکسیپٹیبل ہے لیکن اب یہ لیسن پڑھ کے جو ہے نا اتنا زیادہ یہ احساس ہو رہا ہے سو مچ آف ایکٹیویٹی از ہیپننگ اوپر جا رہے ہیں نیچے جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں ہمیں لگ رہا ہے بالکل خاموشی ہے لیکن اتنا کچھ ہو رہا ہے اتنا کچھ اگر کائنات میں ہو رہا ہے تو ہم سے بھی کسی چیز کا تقاضا ہے پھر اور میں یہ سوچی تھی کہ اتنے خاموشی سے وہ ہو رہا ہے نا سب ہمیں نہیں پتہ چل رہا لیکن اتنے سارے لوگ اتنی ساری چیزیں یہ مخلوق کام کر رہے ہیں اور کوئی شور نہیں سے کوئی شور نہیں ہے اور شور نہیں ہے اور کوئی دکھاوا نہیں ہے کسی کو پتھر کے اندر رکھ دیے وہ بھی خوش ہے وہ بھی اطاعت میں کچھ جگہوں پہ مسلسل اندھیرا ہے میں بہت فیسینیٹ ہوتی ہوں جب مجھے دوسرے پلانٹس کی زمین یا کوئی پتھر پہاڑ نظر آئے نا جب تو خیر نیشنل جیوگرافک وغیرہ میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ایک دم ہیوسٹن میں گئی تو وہاں پر رات کے وقت ہمیں بہت جنگل میں لے گئے تو وہاں پر ایک آبزرویٹری تھی اس سے ستارے دکھائے نا کمروں جتنی بڑی بڑی دوربینیں تھیں جس کے اندر وہ دیکھنے کا موقع تھا پہلی دفعہ یعنی آسمان کی کچھ چیزوں کو ایک ڈائریکٹ لنک کے ساتھ اتنا بڑا بڑا دیکھا نا تو میں سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بنایا اور اللہ تعالیٰ کتنا بے نیاز ہے کوئی نہ بھی دیکھے تو اس کو کیا فرق پڑتا ہے صرف وہ دیکھ رہا ہے یا شاید فرشتے وغیرہ دیکھتے ہوں ہم نے تو دیکھا بھی نہیں کیا کچھ بنا ہوا کتنا بے نیاز ہے وہ ہم چھوٹا سا کوئی کام کر لیں اور ہم کہتے ہیں جب تک اکنالجمنٹ نہ ہو جائے آگے کچھ نہیں کرنا ہمیں ٹائم ہو گیا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ